अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको कोरिया के एक बहुत अच्छे म्यूज़ियम की एक सैर कराते हैं। इस म्यूज़ियम में आप लोग देखेंगे कि कोरिया में जो इनका कल्चर होता था, पुराना कल्चर होता था, ये उस कल्चर को अपना किस तरह महफूज करके रखा हुआ है और लोगों को अपना कल्चर कैसे इंट्रोड्यूस कराते हैं, आए आपको दिखाते हैं। कोरिया का मिन सोक्वान म्यूज़ियम है। इस म्यूज़ियम में हम लोग देखेंगे कि कोरियन लोगों का जो पहले कल्चर हुआ करता था, उन्होंने इस कल्चर अपने को किस तरह महफूज करके लोगों को दिखाने की कोशिश की है, ताकि इनकी जो नई नस्ल है वो इन चीज़ों को देखे कि ये कैसे लोग मेहनत करते थे। अब ये देखें, ये पुराने इनके दौरों का है कि दिखा रहे हैं कि औरतें कपड़े किस तरह सीती थी और अगर कोई बीमार होता था तो उसकी ये कैसे उसकी ट्रीटमेंट करते थे। इसके साथ ये इनके जो है ना थोड़ा ये तोक पड़ी हुई है, और इसके अलावा ये इसका जो स्वीट डिश होती थी उस टाइप की ये पड़ी हुई है। सुलथा भूंग है, इसी तरह सुल नम संग है। इस तरह ये भी एक कोरिया कल्चर का हिस्सा था कि जब ईद वगैरह होती थी तो बच्चे अपने बड़ों को एक तरह का सजदा करते थे, उनसे दुआ लेते थे। ये भी इनके कल्चर का हिस्सा है। और इसी तरह ये भी इनका छारे संग है। छारे संग ये कोरिया में ये भी इनका एक कल्चर का हिस्सा है, जहाँ पर ये सारा कुछ आगे रख कर दुआ करते थे बच्चों के लिए और छोटों के लिए। ये इनका हिस्सा है। जब लोग ये खताती करते थे, लिखते थे कल खिलचा को, चाइनीज़ को या जैपनीज़ को, ये किस तरह लिखते थे। ये देखें इनका कमाल बना हुआ है, तो लकड़ी के सामान होते थे कैसे बनते थे। ये बड़ी प्यारी जगह है देखने की। ये इनका कल्चर दिखा रहे हैं कि कैसे इन्होंने बाहर की दीवारें डालकर आपस में ये रहते थे। ये उनका कल्चर है। ये देखें नीचे लाटू भी खेल रहे हैं, और ये जो है ना चावल की फसल भी काश्त कर रहे हैं। और ये सारा कुछ यानी कि दिखाया कि इनका पहले दौरों में ये कैसे ये सारा कुछ सिस्टम करते थे। इसी तरह इनके साथ ये भी है, ये भी इनका कीचा फूछुक है। उसके बाद ये मुर्गा भी साथ दिखा रहे हैं, मछली भी है। मुख्तलिफ किस्म की जो इनका कल्चर ओल्ड एज में होता था 1950 से लेकर 1970 तक, 1980 तक। ये देखें, ये आप भी हमारे पाकिस्तान के देहातों में ये सिस्टम होता है, जबकि ये कोरिया में पहले हो चुका है। ये भी इसी टाइप का ये उनका पुराने घर का ये दीवार दिखा रहे हैं कि कैसे ये गेम करते थे, और आपस में जब ये घर खाना खाते थे, बड़े जो बैठे होते थे वो छोटे उसके साथ कैसा रिएक्शन देते थे। ये इनकी सब्जियां, ये जो लोहे का सामान होता था, ये उस टाइप का इसे कटाई करते थे, ये वो है। इसके अलावा ये भी इनकी ट्रेडिशनल है, संगी उमशिक, ये इनके खाने होते थे उस टाइप के। इसके साथ साथ ये इनके औजार हैं, छोटी पुराने दौर की कैंचियाँ वगैरह, परात वगैरह। और ये भी एक तरह इनकी ये भी डिश है सम शिन सांग। और इनके कपड़े वगैरह, ये फ्रूट वगैरह। हर मुल्क का एक कल्चर होता है इनका। जब ये कब्रों पर जाते हैं तो ये क्या वहाँ पर करते थे, ये हनशिक सुंगम्यो इमशिक, ये इन कोरियन का कल्चर है। कब्रों पर जा सजदा करते हैं, ये इनका ये दिखा। इसके साथ ये कोरियन की गेम्स वगैरह हैं। ये जो ना युद्ध नर के 4 ये जो पार्ट होते हैं, ये ईद के मौके पर खेले जाते हैं। ये संग छंगी है, छेगी है, और ये शतरंज टाइप इनकी जो गेम होती थी वो है। ये भी है खो नो, ये भी इन कोरियन की एक तरह की गेम हुआ करती थी। यहाँ पर ये जो औरतें घरों में रहती थी, जो घरों में कोई काम करती थी, ये उनके ये वो दिखाते हैं मेजू। और उसके बाद छंगवी छुंगलियो, ये उनका कल्चर का एक हिस्सा हुआ करता। ये देखें, ये भी उसी का हिस्सा है। देखें, जो घर के अंदर अपनी जो फसलें काश्त करते थे या इनके घर बने होते थे, जब ये इकट्ठे होते थे साथ साथ, तो ये उनकी जो गेम्स वगैरह होती थी, ये आप कुश्ती करते थे, कोरियन की कल्चर का हिस्सा है। ये यहाँ वो दिखाया है। अब देखें, जहाँ पहले पानी नहीं होता था, दरिया होते थे, उस नहरों के ऊपर औरतें कैसे बैठकर अपने कपड़े धोती थी और अपने बालों को धोती थी। यहाँ पर ये भी है। इसी तरह जो पहाड़ साथ हुआ करते थे। कोरियन कल्चर को ऐसे इन्होंने अपना संभाल कर रखा हुआ है, अपने बच्चों को दिखाने के लिए, अपने जो है ना नौजवान नस्ल को मुतारिफ कराने के लिए, ताकि ये ना समझे कि ये काम आसान करते थे। अब तो कोरिया में भी मशीनी सिस्टम है। यहाँ पर कोरिया में जो चावल की फसल लगाते हैं उसके लिए मशीनें लगाते हैं। अब ये देखें, जो अब हमारे पाकिस्तान में है, ये उसी टाइप का, ये आज से 50 साल 60 साल 40 साल पीछे ये उसी तरह का काश करते हैं। वो देखें, वो बैल भी नज़र आ रहा है और हल भी चला रहा है वो। ये कोरिया का जो इस पे जो लिखाई करते थे, जो इनके खिलचा होते थे, ये जो मुक फन भुन फिलसा बुन, ये चाइनीज़ खिलचा या जो है ना जापानीज़ में
یہ ان کی وہ ورثے میں رکھا ہوا ہے ان کا کتابیں جو ان کی، کیونکہ کوئی بھی ملک ہوتا ہے اس کی جو ہے نا ہر چیز لازمی نہیں کہ ہر چیز ہو. پھر یہ کپڑے وغیرہ عورتیں گھروں میں کیسے بناتی تھی، یہ بھی ان میں جو ہے نا یہ کلچر ان کا دکھا رہے ہیں. یہ دیکھیں، یہ ان کے جو اس دور میں جو ڈھول وغیرہ ہوتا تھا، یہ جو پوک ہوتا تھا، چھنگو بولتے ہیں ڈھول کو انگلش میں، اور یہ جو اس میں جو بجاتے وغیرہ ہیں یہ تھے پیونسو جو تو بانسری ہوتے ہیں، یہ اس ٹائپ کی یہ تھی. یہ ان کے بڑے لوگ جو تھے وہ کرتے تھے. یہ چیز بڑی اہم چیز ہے. یہ کوریا میں پہلے لوگ، کیونکہ یہاں پر مچھلیاں بہت ہیں کوریا میں، سمندر 3 طرف سے 4 طرف سے سمندر لگتا ہے، تو یہ مچھلیوں کو جو پکڑتے تھے اس کی جال وغیرہ کیسے بناتے تھے، کیسے جال وغیرہ ڈالتے تھے، یہ وہ دکھا رہے ہیں. اب آگے پھر دکھا رہے ہیں یہ ان کے آپس میں جو ان کا محلہ جو ان کا رہن سہن ہوتا تھا، اس میں یہ دیکھیں نا یہ گھر کے اندر جو کرتے تھے کھیو چھے چون فار رین، تو یہ بھی ان کا ایک کلچر کا حصہ تھا. وہ دیکھیں وہ سامنے پانی لے کر جا رہا تھا ڈھانڈے کے لیے چاول کی کاشت کو، اس کے لیے وہ اس کے پانی وہ بھی ساتھ دے رہا ہے. یعنی کہ دیکھ کر ان کی حیرانی ہوتی ہے کس طرح انہوں نے یہ سنبھال کر رکھا ہوا ہے اپنے کلچر کو. اور ساتھ میں یہ دیکھیں جو پانی والا ڈول ہوتا تھا، وہ خوہ سے پانی نکالتے تھے، یہ وہ ہے. یہ ان کے اوزار ہے. ان کا بھی یہ کلچر ہے کہ جب یہ قبروں کے اوپر جاتے ہیں تو یہ وہاں پر سجدہ کرتے ہیں، ان کے آگے شراب رکھتے ہیں. تو یہ چھو سم یہ ہوتا ہے، یہ ان کی جو عید ہوتی ہے پہلے، اس عید کے اوپر یہ جاتے ہیں. یہ وہ دکھا رہے ہیں جب آگے بڑی سی ہے یہ ان کی قبر ہے. اور یہاں یہ عورتیں جو محلے میں گھر میں تھے جو اپنا کس طرح کا ڈانس وغیرہ کیا کرتے تھے. یہ دیکھیں یہ کپاس وغیرہ بھی یہاں رکھی ہوئی ہے. لگتا تو نہیں ہے کہ کوریا میں کپاس ہوتی ہے، اور مک وائی سے بولتے ہیں. یہ شکر قندی ان کی یہ چیزیں جتنی بھی ہوتی تھی یہ وہ ہیں. بڑی بات یہ ہے کہ یہ دیکھیں اس میں جب پاکستان میں یہ اب بھی یہ سسٹم ہے جو ہے نا، یہ جب چاول کے کاشت کرتے ہیں اس کے بعد اسے صاف کرنے کا جو طریقہ ہوتا ہے اب بھی پاکستان میں ہے. انہیں دیکھ کر اپنا پاکستان یاد آتا ہے کہ پہلے دوروں میں یہ کس طرح نکالتے تھے. اب تو ہارویسٹر آ گئے ہیں، بڑے طریقے آ گئے ہیں جلدی نکالنے کے لیے. یہ انہیں صاف کرنے کے لیے یہ کر رہے ہیں. وہاں سے نکالنے کے بعد یہ ان کے گھرٹ پڑے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں یہ نکلے ہوئے ہیں، اس کے جو مل ہے جو چاول ہوتے ہیں یا گندم ہوتی ہے. یہ چھج وغیرہ بھی پڑا ہوا ہے ان کا ساتھ ہی. اس کے ساتھ یہ ان کے امشک کھانے ہیں. یہ کھمچی کوریا کی ایک مشہور جو ہے نا ڈش ہے، سائڈ ڈش سے بولتے ہیں. یہ کھمچی بنانے کا طریقہ یا جو ہے نا اسے یہ جو گوبھی ہوتی ہے بند گوبھی ٹائپ ہوتی ہے، یہ اسی کو یعنی کہ کاٹ کر اس کے اندر مسالے وغیرہ ڈال کر یہ اسی کو بناتے ہیں. یہ اسی کا بنانے کا طریقہ بتا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھیں یہ کوریا کا وہ کلچر ہے جو آج سے 40 سال پہلے، 50 سال پہلے، 60 سال پہلے ہوا کرتا تھا کہ اپنے گھر میں رہتے ہوئے جو پلس بناتے تھے اس کے نیچے وہ آگ لگاتے تھے کہ جو ہے نا وہ جہاں پر بیٹھے تو وہ نیچے جگہ گرم رہتا ہے کہ سردیوں میں یہاں انہیں سکون ملے اور سکون سے مل کے وہ سو بھی سکیں. کوریا میں جب کسی بندے کی عمر 60 سال ہو جاتی ہے تو وہ 60 سالوں کی اپنی سالگرہ مناتے ہیں. یہ ان لوگوں کا یہ کلچر ہے. یہ آگے فروٹ رکھ کے ناشپاتی بہت سارے مختلف قسم کے، تو یہ 60 سال کی اسے یوک ون کم سنگ بھی بولتے ہیں. تو یہ جو اپنی برتھ ڈے بناتے ہیں یہ اسی کو، یعنی کہ یہ بھی ان کا کلچر. یہ ان کے جو اوزار ہیں یہ انہوں نے اپنے سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں. ان کا دکھانے کا مقصد مین یہی ہوتا ہے کہ جو اپنی ثقافت سے، جو اپنے کلچر سے محبت کرتے ہیں اس کو یاد رکھتے ہیں. یہ دیکھیں یہ آگے عورت ہے یہ گھرٹ چلاتے ہوئے، جو پہلے دور میں یہ جو چاول وغیرہ سے یا گندم سے یہ جو بناتے تھے یہ وہ کس طریقے سے بناتے تھے تاکہ یہ اپنی نوجوان نسل کو روشناس کراتے ہیں ان چیزوں سے کہ آپ یہ چیزیں بھولیں نہ کہ زندگی میں کبھی یہ وقت دوبارہ بھی آ سکتا ہے. لہذا آپ کو اپنے کلچر کو بھولنا نہیں چاہیے، اور جو قوم اپنے کلچر کو یاد رکھتی ہے وہ زندگی میں کامیاب ہوتی ہے. یہ جناب سو کھلبے کی ایک ڈش ہوتی ہے، کوریا میں بنتی ہے اور بہت سارے لوگ اسے بڑے شوق سے بھی کھاتے ہیں. یہ ان کا دکھانے کھیول سن سنگ اور یہ کھیول شی کھیول سے یہ کھانے ان کے ڈشز ہیں. اور لاسٹ میں آپ کو یہ دکھاتے ہیں کہ یہ ان کے جوتے ہوا کرتے تھے. جب یہ غریب ہوتے تھے تو یہ ان کے جوتے ان جو ہے نا سروں سے اس کے بنا کر جو پھر یہ بناتے تھے ٹوکریاں وغیرہ اوپر پیسے رکھنے کے لیے، یہ سارا کچھ یہ ان سے بنایا کرتے تھے. یہ دیکھیں جب یہ اکٹھے ہوتے تھے مل کر بیٹھنے تھے تو یہ نیچے پرات کے طور پر بچھا کر بیٹھنے کے لیے یہ بنایا کرتا تھے پرانے دوروں میں. یہ انہوں نے لکڑی کا گھر کا نمونہ بنا کر سامنے ہمیں دکھایا ہے کہ یہ کس طرح گھر ان کے ہوتے تھے.
ये भी इनके कल्चर का हिस्सा है। 여기 방문해 주셔서 감사합니다. 코리아 앤 파키스탄 넘버 원. 감사합니다.